बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक मीटिंग थी, इस सिलसिले में इस्लामाबाद आया था। मैंने कहा आप तमाम दोस्तों से मिल लें, और बहुत सारी चीज़ें मीडिया पर आती हैं, बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं और सिंध गवर्नमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को निशाना बनाया जाता है। इस दफ़ा आपने देखा कि जब से ये कोविड-19 शुरू हुआ और जो पहले पेशेंट आइडेंटिफाई हुए, एक कराची में और एक इस्लामाबाद में 26 फरवरी को, तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के अहकामात पर चीफ मिनिस्टर सिंध ने फौरी तौर पर उन्होंने इसका नोटिस लिया और 26 की रात को ही हमने एक मीटिंग की। आपकी मीडिया पे भी है कि वहाँ पे जो स्टेप्स लिए गए एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए, वो भी हमने लिए और उनकी छुट्टियाँ की गईं। फिर 27 फरवरी से ही एक टास्क फोर्स बनाई गई चीफ मिनिस्टर सिंध की सरबराही में, जिसमें माहिरीन को भी रखा गया, एपिडेमिक डिजीज़ के और जो हेल्थ के एक्सपर्ट हैं, ताकि उनकी राय से, उनके मशवरे से स्टेप्स लिए जाएं। तो उस वक्त हमारी जो कैपेसिटी थी पूरे सूबे में टेस्ट करने की, वो को 80 के करीब थी। उसको बढ़ाकर इस वक्त आज के दिन हम लोग 6000 से ज़्यादा टेस्ट जो हैं वो कर रहे हैं अपने सूबे में, जहाँ पे मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज़ बनाई गई हैं। और जो हालिया एक बड़ी लेबॉर्ट्री बनाई गई कराची यूनिवर्सिटी में, जिसकी कैपेसिटी 800 टेस्ट डेली करने की सलाहियत रखती है। तो मैं सिर्फ ये अर्ज़ कर रहा था कि ये मुख्तलिफ स्टेप्स लिए गए, दुनिया में देखा गया कि वहाँ पे क्या हो रहा है, उन्होंने किस तरह इस सिलसिले को फेस किया और वहाँ पे उन्होंने क्या स्टेप्स लिए। यही चीज़ें हमने फेडरल गवर्नमेंट से और दीगर सूबों से भी शेयर की। फेडरल गवर्नमेंट की जो इसमें आप अगर सीरियसनेस देखें, ख़ास तौर पर हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब की, तो उन्होंने 13 मार्च को पहली मीटिंग की। 26 फरवरी से केस आइडेंटिफाई हो रहे हैं। पूरी दुनिया में कोविड-19 ने तबाही मचाई हुई है, हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ में भी हैं, लेकिन हमारी सीरियसनेस जो है वो ये है कि इतने दिनों के बाद इसमें सीरियस हुआ जा रहा है। ज़फ़र साहब ज़रूर हमारे राब्ते में रहते थे और ज़रूर वो कोई जो बात होती थी तो उनसे हम लोग ज़रूर शेयर करते थे। फिर जो चीज़ें दीगर ममालिक ने की, लॉकडाउन मिसाल के तौर पर, और अगर चीफ मिनिस्टर सिंध ने लॉकडाउन की उसी मीटिंग में राय दी कि ये प्रॉपर तौर पर 15 दिन का लगा दिया जाए तो उससे बेहतर नताइज आएंगे, लेकिन उस पर इस तरह नहीं दिया गया। बल्कि जो मैसेजेस आए, हमारी सिर्फ गिला इसलिए अभी करते हैं हम लोग कि आपने देखा कि जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट की आप सबने तारीफ़ें शुरू कर दी, मीडिया पे भी और बाशऊर लोगों ने भी, और WHO और दीगर इंटरनेशनल जो भी इस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं, तो एकदम ये चीज़ें हजम नहीं हुई और एक तरफा हम पर एक किस्म की उन्होंने तंज शुरू कर दिए। आपने देखा कि कुछ वुज़रा कुछ उनके तर्जुमान आकर शुरू हो गए बगैर किसी वजह के। हालांकि हमारे चेयरमैन बिलावल साहब ने पहले दिन प्राइम मिनिस्टर से कहा कि इस मुश्किल घड़ी में हम आपके साथ हैं, और उन्होंने हमें भी कहा कि आपने फेडरल गवर्नमेंट के साथ साथ काम करना है। और जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती है वो हमने क्वारंटीन में डाल दी थी ताकि इस वक्त साथ चलना है, लेकिन एकदम ये चीज़ें उनसे हजम नहीं हुई कि ये कैसे हो रहा है कि सिंध गवर्नमेंट की सपोर्ट की जा रही है
اس کی تعریف کی جا رہی ہے تو ایک دم سب وزراء صاحبان سامنے آ گئے، ترجمان آ گئے، اور پھر ایک کردار کشی اور الزامات. آج بھی دیکھ لیں کہ ان کے بہت سے لوگ بے تکی باتیں کرتے ہیں. میں آپ کو عرض کروں کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں جو فرق ہے وہ عین کا فرق ہے جو شعور اور شور میں ہوتا ہے. یہ صرف شور کرتے ہیں لیکن کام جو ہے وہ نہیں کرتے. تو یہ ایک بڑا ایشو ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہمارے محترم پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن نہیں لگے گا، لیکن جب سندھ نے لگایا تو اس کے بعد پنجاب میں بھی لگ گیا، بلوچستان، کے پی، ایون آپ لوگ تو اسلام آباد میں رہتے ہیں، آپ بتائیں کیا یہاں پہ لاک ڈاؤن نہیں تھا یا نہیں ہے؟ بالکل تھا. لیکن الزام صرف آپ کو سندھ پہ نظر آئے گا کہ جی انہوں نے بڑا ظلم کر دیا. ہم پر الزام لگتا ہے کہ جی سندھ گورنمنٹ، چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہ لوگوں کو ڈرا رہے ہیں، عجیب بے تکی باتیں کرتے ہیں کہ ہم حقیقت بتا رہے ہیں کہ یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. یہ اگر فیڈرل گورنمنٹ نے جو اقدامات شروع میں نہیں کیے جس کی وجہ سے یہ وائرس زیادہ پھیل گیا، تو اب تو ہمیں ایک لمبے عرصے کے ساتھ اس وائرس کے ساتھ جینا ہے، رہنا ہے. تو اس لیے اب تو ہم سندھ میں تو نئی وے آف لیونگ کی بات ہو رہی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے انسٹرکشنز پر ہم لوگ اس طرف جا رہے ہیں کہ کس طرح ساری چیزوں کو بہتر بنایا جائے اور کس طرح لمبے عرصے تک ہم نے اس وائرس کو فیس کرنا ہے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو آپ سے شیئر کرنی تھی کہ صرف ایک الزامات آپ کو نظر آئیں گے جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جی پلیز. سوال ہے کہ عثمان ڈار صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب اگر سندھ گورنمنٹ نے جو اس چیز کو نہ مانا تو اگلے کچھ دنوں تک جو ٹائیگر فورس ہے وہ سندھ اور کراچی کی ہر گلی میں نظر آئے گی. کس چیز کو نہیں مانا؟ کس چیز کو نہیں مانا؟ گورنمنٹ جو ہے وہ ٹائیگر فورس کا اسٹیپ. دیکھیے میں آپ کو عرض کروں، عثمان ڈار صاحب مختلف پروگرامز میں میرے ساتھ رہے ہیں اور یہ ایک اسی چیز کا حصہ ہے ڈس انفارمیشن کا کہ جو یہ اس طرح آ کے کہتے ہیں. مجھے یہ امید نہیں تھی عثمان ڈار سے کہ وہ ایسی بات کریں گے، کیونکہ ہم نے تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے لیٹر لکھ دیا ہے. ہمیں نام پر اعتراض اب بھی ہے، لیکن چیف سیکرٹری سندھ نے تمام ڈپٹی کمشنر صاحبان کو یہ لیٹر لکھ دیا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو آئیں اپنا کام کریں، ہمیں تو کوئی اس سے وہ نہیں ہے. جی سم ٹائم تو لگتا ہے شاہد صاحب کہ بہت ہم آہنگی ہے آپ دونوں کے درمیان، فیڈرل میں اور سندھ کے درمیان، اور کبھی کبھی لگتا ہے کہ بہت زیادہ اختلافات ہیں. یہ جمہوریت کا حسن ہے یا کوئی نورا کشتی ہے؟ دیکھیے میں آپ کو عرض کروں، اس کے منصف آپ ہیں اور پاکستان کی عوام ہے کہ ہم کس طرح چلنا چاہ رہے ہیں. چیئرمین صاحب نے کیا میسج دیے، چیف منسٹر صاحب کیسے، اور کس طرح آ کے ان کے وزراء نے ہم پر الزامات لگانے شروع کر دیے فضول قسم کے. میں آپ کو مثال کے طور پر دے دوں کہ اگر چیف منسٹر صاحب آنرشپ کرتے ہیں، روز آ کر بتاتے ہیں ان ساری چیزوں کو، تو ایک وزیر نے آ کے کہا کہ جی چیف منسٹر صاحب آ کے خبریں پڑھتے ہیں. 2 وزراء یہاں سے اسلام آباد چھوڑ کر کراچی پہنچے. ایک نے کہا کہ جی یہ یوسیز کیسے بند کر سکتے ہیں، لوگ باہر نکل آئیں گے، اتنا ظلم کر رہے ہیں. اور اس سے پہلے آپ کے اسلام آباد میں 12 کہو میں پورا علاقہ سیل تھا، کے پی میں کچھ علاقے سیل تھے، پنجاب میں ایک دن پہلے وہاں پہ کچھ یونین کونسل سیل ہوئی، اس پر بات نہیں کی گئی، لیکن اسپیشلی وہاں آیا گیا. ایک وزیر موصوف نے کہہ دیا جی بالائی سندھ میں تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. حالانکہ بالائی سندھ میں 4 ہاسپٹل اور 4 لیبارٹریز جہاں پہ یہ ساری کام کر رہی تھیں. پھر ان کے مختلف چیزیں کہ جی انہوں نے، آپ نے دیکھا کہ جی الزام لگائے کہ جی ہیلتھ سیکٹر جو ہے آج کل بڑا فوکس ہوا ہے. حالانکہ ہماری جو منسٹر ہیں عذرا پیچوے صاحب وہ بہت کام کر رہی ہیں، ڈے 1 سے وہ کام کر رہی ہیں اور ان کی وجہ سے بہت بہتری آئی ہے. ہم نے جیسے بتایا کہ 80 سے 6,000 سے زیادہ ٹیسٹ کر رہے ہیں. جس وقت ظاہر ہے کووڈ کے پیشنٹس کے لیے تو ہمارے پاس فیسلٹی نہیں تھی، اس وقت ہمارے پاس 12,000 بیڈ
की कैपेसिटी मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में, मुख्तलिफ जगहों पे हमने मुकम्मल तौर पर तैयार है, जो 20,000 तक हम कुछ ही दिनों में पहुंच जाएंगे। जो वेंटिलेटर हैं हमारे पास कोविड के लिए इस वक्त जो मुख्तस किए गए हैं, क्योंकि दीगर हॉस्पिटल्स में और भी पेशेंट होते हैं, तो 280 प्लस है। अभी हमने 200 जो है इंपोर्ट किए हैं वेंटिलेटर, जिसमें से 100 पहुंचने वाले हैं और बाकियों के लिए भी है। फेडरल गवर्नमेंट ने हमें ज़रूर एनडीएमए से कुछ सपोर्ट आई है, जिसका बहुत बड़े ऐलानात किए जाते हैं कि हमने इतने मास्क दे दिए, इतने पीपी किट्स दे दी। दीगर चीज़ें भी जो उन्होंने कही वैसी नहीं है, हमें कुछ सामान ज़रूर मिला है, लेकिन जैसे वो कह रहे हैं कि लेबॉर्ट्री एस्टेब्लिश कर दी, ऐसा नहीं है। वेंटिलेटर अभी तक एक नहीं मिला, उसके लिए हमने कहा है कि हमें उसमें सपोर्ट की जाए, और जाहिर है हम पूरी उम्मीद है कि सपोर्ट की जाएगी। लेकिन ये जो एकदम तनाव की कैफियत आ जाती है वो मुनासिब नहीं है। अब भी हम देखें, ऑनरशिप करनी चाहिए ना। प्राइम मिनिस्टर साहब लॉकडाउन की तारीफ भी करते हैं कि उसकी वजह से उसमें फर्क पड़ा फैलाव को रोकने में, लेकिन उसी वक्त कुछ और मैसेज भी देते हैं। हम तो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब लीड लें, वो एक फैसला क्यों नहीं करते? मुख्तलिफ सूबे अपने अपने फैसलों में उनको कह दिया जाता है कि जी आपका इख्तियार है। हमें तो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी अहकामात हैं, जो इनका एक शॉर्ट ऑर्डर आया था कि सब ने एक तरह की पॉलिसी बनानी है, तो हम तो उसका इंतजार कर रहे हैं। लेकिन आपने देखा कि ये जो अभी फैसला आया था 31 मई तक के लॉकडाउन का, और उसमें कहा गया था ये चीजें खुलेंगी बाकी नहीं खुलेंगी, लेकिन बाद में फिर दीगर चीजों के लिए कह दिया गया। अब वो फिर उसको वजाहत भी नहीं की गई। हम तो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब आगे आएं और इसका ऑनरशिप लें, लेकिन वो अब सब आप उनसे पूछ सकते हैं ये बातें। ये जी। जैसे एजुकेशन की कॉन्फ्रेंस में ये मुश्तरका फैसला हुआ मुतफिका, उसके ऊपर सिंध ने बहुत अच्छा अमल किया, तमाम सूबों ने किया। अब वज़ीर आज़म ने भी कहा है कि सुबह से मैं कहता हूँ, मशवरा देता हूँ, तजवीज़ देता हूँ कि वो ट्रांसपोर्ट खोलें, मगर ऐसा देखा गया है कि विफाक जो फैसला करता है सिंध उसकी मुखालिफत कर रही है। इसके ऊपर भी अब पॉलिटिक्स हो रही है जानबूझकर। शुरू में सिंध संजीदा नज़र आया है, जिसके ऊपर सब ने तारीफ की है, पूरे मुल्क की तमाम बज़ाहिर भी की है और अंदर खामोश से भी की है कि वाकई सिंध अच्छे इकदाम कर रहा है। अब पार्लियामेंट का इजलास भी आया है, उसमें भी अपोजिशन ने तनकीद पर तनकीद की है, कोई ऐसी हिकमत अमली नहीं आई। तो आप लोग अब ट्रांसपोर्ट ही खोल रहे हैं, बाकी शॉपिंग मॉल। देखिए, मैं आपको क्या मुखालिफत अर्ज करूं, जी जी, सारे मुल्क में जो ट्रेडर्स हैं वो बड़ी मार्केट को खोलने का मुतालबा कर रहे हैं और शॉपिंग मॉल्स भी, और आप वो ये कह रहे हैं कि हम SOPs पर अमल करेंगे, ईद से पहले 24 घंटे खोलने का मौका दिया जाए। तो सिंध हुकूमत की इस हवाले से देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं, ट्रांसपोर्ट दीगर चीज़ों भी हम तो कह रहे हैं ना कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब वो फैसला करते हैं तो हम उस पर अमल करेंगे। अब ये जो गू मगू की कैफियत होती है और जो कन्फ्यूजन की कैफियत होती है, इसी वजह से ये इस तरह हुआ है। ज़ाहिर है हमारे तहफ़्फ़ुज़ात तो थे ना। देखिए, मई जो है बड़ा अहम है। इस मई में इस वायरस ने बहुत ज़्यादा फैलना है, लेकिन अगर एक फैसला हुआ है तो उसको होना चाहिए। ट्रांसपोर्ट पे बलोचिस्तान का एतराज़ भी है, सिर्फ सिंध का नहीं है, बलोचिस्तान का भी है। लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर साहब कोई फैसला करते, वाज़ह करते, तो हम लोग उस पर ज़रूर अमल करेंगे, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा है, अपने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं। जो आपने ताजिर बरादरी की बात की, हमने उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपने देखा कि हमने बहुत सारी चीज़ों की इजाज़त दी, लेकिन उसी वक्त आप मीडिया ही नहीं दिखाया कि SOPs पर अमल नहीं हुए, फिर हमें एक्शन लेना पड़ा, कुछ मार्केट्स बंद करनी पड़ी। ये देखिए, ना एकदम लॉकडाउन लगा था जो कहा जाता है कि अशराफिया ने लगा दिया एकदम, ऐसा भी नहीं था, स्टेप्स में था। आपने देखा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बंद हुए, फिर इसी तरह मुख्तलिफ चीज़ें बंद हुई। तो ये जब अब खुलने की बारी है तो ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप इनको खोला जा रहा है, और फिर ये देखा जा रहा है कि वो जो SOPs हैं उन पर अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे। जो नहीं कर रहे उनको फिर बंद किया जाता है। लेकिन हमें उनकी ताजिर बरादरी की तकलीफ का, उनकी परेशानियों का मुकम्मल अंदाज़ा है कि उनको हमने फैसिलिटेट करना है। सिंध के पास जो टैक्सेस थे हमने उनको रिलीफ दे दिया। हम कोशिश कर रहे हैं कि छोटे लोन
دیں, یا اگر جو فیڈرل گورنمنٹ لون دے رہی ہے تو اس میں ہم انٹرسٹ کچھ حد تک ہم لوگ اس میں ان کا وزن اٹھائیں تاکہ ان کو تھوڑا سا آسانی ہو, کیونکہ ایک طرف ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو نہ نکالیں, جو ان کے ملازمین ہیں, جو ان کے پاس کام کر رہے ہیں, ان کو تنخواہیں بھی دیں, اور کاروبار چلانے کے لیے ہم اس پہ جائیں گے سٹیپس بائی سٹیپ, جو عمل کریں گے تو اس میں بہتری آئے گی. آپ نے اسمبلی کی بات کی کہ نیشنل اسمبلی میں بھی جو ہے وہ اپوزیشن نے طنز کیا, اپوزیشن نے مخالفت کی. آپ نے شاید ٹریجری بینچز میں جو پہلی اسپیچ تھی ہمارے جو فارن منسٹر ہیں, اس میرے خیال میں آپ نے اس کو دھیان نہیں دیا, اہم نہیں سمجھا ہوگا آپ نے کہ وہ ایسے ہی بولتے ہیں, اس لیے اسٹارٹ تو انہوں نے کیا. یہ ٹریجری بینچ جس کی فراخ دلی ہوتی ہے, ان کی سمجھ ہوتی ہے کہ وہ اس طرح سے چلائیں کہ آگے سے طنز نہ آئے. اگر آپ اسٹارٹ ہی اس طرح کر دیں گے تو پھر اس کا جواب تو آپ کو آنا ہوگا نا. اگر آپ الزامات لگا دیں گے, دیکھیں چیئرمین صاحب کے لیے کہا جاتا ہے کہ جی وہ سندھ کی صرف بات کرتے ہیں. جتنی پریس کانفرنسز ہوئی ہیں, جتنی بار انہوں نے بات کی ہے, انہوں نے پورے پاکستان کی بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو, پرائم منسٹر کو, تمام صوبوں کی مدد کرنی چاہیے. لیکن کیونکہ ظاہر ہے سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور وہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہے, تو جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, جو ہماری کٹوتی ہوتی ہے, جو ہمارا حصہ ہمیں نہیں ملتا, تو اس کی بات تو چیئرمین صاحب ضرور کریں گے. لیکن یہ نہیں ہے کوئی یہاں کوئی سندھ کارڈ نہیں ہے, یہ پاکستان کارڈ ہے. اور یہ آپ کے ذہنوں میں ہے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر, اور پاکستان کھپے کا نعرہ بھی آصف علی زرداری صاحب نے لگایا ہے. ہم پاکستان والے ہیں, ہم پاکستانی ہیں. تو یہ الزامات جو ہیں یہ ان کے اپنے اندر کا خلفشار ہے, ان کی اندرونی ذہنی کیفیت ہے, ایسا نہیں. صاحب کرونا وائرس کی وجہ سے وفاق اور صوبوں کے مابین جو تضادات تھے وہ ابھر کر سامنے آ رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے خلاف جس طرح کی مہم چلائی جا رہی ہے, یہاں تک کہ اس اسمبلی کی خالق اسپیکر صاحبہ جو ہے وہ بھی کل 18ویں ترمیم کے خلاف قومی اسمبلی میں بات کرتے ہوئے دکھائی دے رہی تھی. کیا کہیں گے آپ اس سے؟ دیکھیں یہ ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں, جب پرفارم نہ کر سکیں تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا شروع سے آپ دیکھ لیں کہ جب ان کی پرفارمنس پوچھی جاتی ہے تو یہ دائیں بائیں شائیں کرتے ہیں, الزامات لگانا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ ان کا وتیرہ ہے. جو 18ویں ترمیم ہے یا این ایف سی ایوارڈ ہے, اس پر بات کی جا سکتی ہے, لیکن اس کو بہتر کرنے کے لیے کہ 18ویں ترمیم پر جو ابھی تک مکمل طور پر امپلیمنٹ نہیں ہوا اس پر امپلیمنٹ کرایا جائے. این ایف سی جو صحیح طریقے سے نہیں دیا جا رہا, این ایف سی کو مزید بہتر کیا جائے. دیکھیں جب صوبے مضبوط ہوتے ہیں تو وفاق مضبوط ہوتا ہے, اور 18ویں ترمیم کی بات اس وقت کرنا اور پھر اس کو دیکھیں, ہم پر تو پیپلز پارٹی پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ جی یہ کووڈ اور اس وجہ سے زیادہ کر رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں کہ انہوں نے 18ویں ترمیم, این ایف سی, نیب, یہ باتیں ان کے مد نظر ہیں. مجھے بتائیں کیا جو ڈاکٹرز ہیں, جو سندھ کے ڈاکٹر ہیں, جو پنجاب کے ڈاکٹر ہیں, جو کے پی کے ڈاکٹر ہیں, جو بلوچستان کے ڈاکٹر ہیں, یا جو دنیا کے ڈاکٹر ہیں, ان کا مسئلہ بھی 18ویں ترمیم ہے, ان کا مسئلہ بھی این ایف سی ایوارڈ ہے, ان کا مسئلہ بھی نیب کے کیسز ہیں. شرم آنی چاہیے ان کو اس طرح کے الزامات لگاتے ہوئے. اور دیکھیں یہ وقت پرفارم کرنے کا, میں اب بھی کہتا ہوں ہم پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں اس مشکل گھڑی میں. ہمارے چیئرمین نے بھی کہا ہے کہ سندھ گورنمنٹ بالکل جو احکامات وضاحت سے کریں, وضاحت کریں. پرائم منسٹر صاحب واضح طور پر ایک پروگرام دیں, ایک سلسلہ دیں, پورے پاکستان میں اس پر عمل ہوگا. کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا ہے ہمارے تحفظات اپنی جگہ پہ بہت ساری چیزوں پہ, لیکن ہم ایک سمت اور ایک ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. آخری سوال گوہر کا, آخری سوال کہ صوبے مجبور کر رہے ہیں اور اعتراضات کر رہے ہیں, تو ان صوبوں کا وہ نام بھی نہیں لیتے, خاص طور سے سندھ صوبے کا نام لیتے. یہ بتائیں کہ آپ نے وزیر اعظم صاحب کو کن چیزوں پہ مجبور کیا ہے جو وہ صوبے کا نام بھی نہیں لیتے اور ہر بریفنگ میں یہ بات کرتے ہیں؟ دیکھیں ایک جی شاہ صاحب میں نے پہلے بھی سوال کیا تھا, جب شاپنگ مال کے حوالے سے ان کا مطالبہ ہے کہ 24 گھنٹے کھولنے دیں,
ٹھیک ہے तो इस पर से हुकूमत की क्या पॉलिसी جی है جی दूसरा 18वीं तरमीम अगर अमली तौर पर हुकूमत तरमीम की कोशिश करती है तो उसको सिंध हुकूमत कैसे रोकेगी और क्या एनएफसी की फॉर्मेशन पर अदालत जाएगी कि नहीं जाएगी? میں آپ کو ایک عرض کروں، ایک تو جو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے تحفظات رکھنا ہر صوبے کا یہ فرض ہے کہ وہ جو بہتر سمجھتا ہے اپنی سمجھ کے مطابق اپنی وہاں پہ سجیشنز دیتا ہے. یہ تو پھر جب ایک فیصلہ ہوتا ہے تو اس پر عمل سب کو کرنا ہوتا ہے. آپ کے ان سے پوچھیں کہ کیا دیگر صوبوں نے کیا کہا تھا، بلوچستان کے چیف منسٹر یا چیف سیکرٹری صاحب نے کیا کہا تھا، یا کے پی کا کیا موقف تھا کچھ چیزوں پہ، پنجاب کا بوزدار صاحب کا کیا موقف تھا کچھ چیزوں پہ، ہمارے جو آزاد کشمیر کے حیدر صاحب ہیں ان کا کیا موقف تھا، جی بی کے جو چیف منسٹر ہیں ان کا کیا موقف تھا. ظاہر ہے موقف مختلف ہوتے ہیں، لیکن جب فیصلہ ایک ہو جائے تو اس پر عمل کرنا ہوتا ہے. دیکھیں میں این ایف سی اور 18ویں ترمیم پہ بتا چکا ہوں آپ کو کہ یہ صرف ایسی بات ہے، یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے، اس میں کوئی اس طرح کی چینجنگ نہیں ہوگی. اگر چینجنگ ہوگی تو بہتری کے لیے ہوگی، اور اس میں پیپلز پارٹی ہر حد تک جا سکتی ہے. کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں اور روڈوں پہ بھی آ سکتے ہیں. بس شاپنگ مال جو ہے میرے خیال میں دکان تو نہیں آپ کی کوئی وہاں. میں یہ کہہ رہا ہوں شاپنگ مال کی بات ہو رہی ہے اور ایس او پیز کوئی مقرر کر کے ان کو عنقریب کھول دیا جائے. اوکے، تھینک یو. تھینک یو.